أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم حضرت ابو حریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا جب مال غنیمت کو اپنی ذاتی دولت سمجھا جانے لگے امانت کو مال غنیمت سمجھا جانے لگے امانت کو ادا کرنے کی بجائے خود استعمال کر لیا جائے زکاة کو تاوان سمجھا جانے لگے یعنی خوشی سے دینے کی بجائے ناگواری سے دی جائے علم دین کے لیے نہیں بلکہ دنیا کے لیے حاصل کیا جانے لگے آدمی بیوی کی فرما برداری اور ماں کی نافرمانی کرنے لگے دوست کو قریب اور باپ کو دور کرے مسجدوں میں کھلم کھلا شور مچایا جانے لگے قوم کی سرداری فاسق کرنے لگے قوم کا سربراہ قوم کا سب سے ذلیل آدمی بن جائے آدمی کا اکرام اس کے شر سے بچنے کے لیے کیا جانے لگے گانے والی عورتوں کا اور ساز و باجوں کا رواج ہو جائے شراب عام پی جانے لگے اور امت کے بعد والے لوگ اپنے سے پہلے لوگوں کو برا کہنے لگے اس وقت سرخ آندھی زلزلے زمین میں دھس جانے والے آدمیوں کی صورت بگڑ جانے اور آسمان سے پتھروں کے برسنے کا انتظار کرنا چاہیے اور ایسے ہی مسلسل آفات کے آنے کا انتظار کرو جس طرح کسی ہار کا دھاگا ٹوٹ جائے اور اس کے موتی پہ در پہ جلدی جلدی گرنے لگے۔ السلام علیکم، کیا حال ہے ویورز؟ آپ لوگوں کے میں امید کرتی ہوں آپ لوگ خیریت سے ہوں گے، اور میری دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ آپ کو ہمیشہ اپنے حفظ و ایمان میں رکھے، آپ کی تمام جائز خواہشات اور حاجات کو اللہ تعالیٰ اپنی بارگاہ میں قبول اور مقبول فرمائے۔ اور ویورز، آپ لوگ جن جن مقاصد کے لیے وظائف کر رہے ہیں، اگر وہ آپ کے مقصد جائز ہیں تو اللہ تعالیٰ آپ کو ان میں کامیابی اور کامرانی عطا فرمائے، اور جو لوگ بیمار ہیں تو اللہ تعالیٰ انہیں شفا عطا کرے، جو لوگ رشتوں کی وجہ سے پریشان ہیں ان کے اللہ تعالیٰ اچھی جگہوں پر رشتے عطا کرے، ان کے یعنی کہ اچھی جگہ سے ان کو رشتے عطا کرے۔ اور جو لوگ غرض آپ لوگ جن جن پریشانیوں میں مبتلا ہیں تو اللہ تعالیٰ آپ کو ان سے نجات دلائے، آمین ثم آمین۔ ویورز، مجھے بھی اپنی دعا میں ضرور یاد رکھیں، شکریہ۔ میں آپ کی میزبان لیلہ حاضر ہوں اپنے چینل میں۔ ویورز، آج جو میں آپ کے لیے ٹاپک لے کر آئی ہوں، میرا موضوع آپ لوگوں کی بہت زیادہ ڈیمانڈ اور بہت زیادہ ریکویسٹ ہے، بار بار آپ لوگ مجھے ایک ہی ٹاپک پر ریکویسٹ کر رہے ہیں۔ بہت سے لوگ پریشان ہیں، شادی کے حوالے سے پریشان ہیں، رشتہ نہیں ہو رہا ہے، تو اس وجہ سے میں بار بار اسی ٹاپک پر ویڈیو بنا رہی ہوں، اور آج کی جو میں نے ویڈیو بنائی ہے وہ میں نے اسی ٹاپک پر بنائی ہے کہ جن لوگوں کا رشتوں کا مسئلہ ہے تو کسی وظیفے سے اللہ تعالیٰ ان کو فائدہ آپ لوگوں کو پہنچ جائے اور آپ لوگوں کا مسئلہ حل ہو جائے۔ تو آج کا میرا وظیفہ بھی شادی کے لیے ہے کہ جن لوگوں کی شادی نہیں ہو پا رہی ہے وہ جو عمل کر کے دیکھیں، انشاءاللہ تعالی انہیں کامیابی حاصل ہوگی۔ بس عمل آپ نے یقین کے ساتھ کرنا ہے، بہت آسان عمل ہے، اور یہ 15 دن کا عمل ہے، 15 دن لگاتار کریں، اور وہ جس نے شادی کرنی ہے، جس کی شادی نہیں ہو رہی ہے وہ یہ عمل خود کرے، لڑکی اور لڑکے دونوں کر سکتے ہیں، اور یہ شادی کے لیے عمل ہے اور یہ 15 دن کے لیے ہے۔ اور آپ نے سورہ مریم کو پڑھنا ہے صرف ایک بار، آپ نے روزانہ یعنی 15 دن لگاتار آپ نے فجر کی نماز ادا کرنے کے بعد سورہ مریم کو پڑھنا ہے، اور پھر اس کے بعد جب آپ دعا مانگنے لگیں، دعا کے پہلے اور دعا سے بعد میں آپ نے درود شریف پڑھنا ہے اور اپنی شادی کے لیے دعا کرنی ہے، تو انشاءاللہ تعالی اس عمل کی برکت سے آپ کو اچھی جگہ پر رشتہ لازمی طے ہو جائے گا۔ اور لگاتار 15 دن عمل کریں، بیچ میں ناغن نہ کریں۔ تو میری آج کی ویڈیو یہاں پر ہوتی ہے ختم، اور اگر آپ کو میری ویڈیو اچھی لگی ہے لائک کریں، اور ویورز میرے چینل کو سبسکرائب ضرور کر لیں تاکہ میری روزانہ اپلوڈ ہونے والی جو ویڈیو ہے وہ اس کا نوٹیفیکیشن آپ کو فوراً مل جائے۔ اور جو لوگ میری چینل کو پہلی بار دیکھ رہے ہیں ان سے بھی میری ریکویسٹ ہے کہ وہ پلیز میرے چینل کو سبسکرائب لازمی کر لیں، اور ویڈیو کا لنک ایسے لوگوں کے ساتھ ضرور شیئر کریں جن لوگوں کو اس کی ضرورت ہے، تاکہ آپ کو بھی ثواب ملے اور نیکی کے اس عمل میں آپ لوگ میرے ساتھ شامل ہو جائیں۔ شکریہ۔
मुझे आप इजाजत दीजिए, मेरी इंशाल्लाह ताला आपसे नई वीडियो में मुलाकात होगी। तब तक के लिए अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। फ़ी अमान अल्लाह।